يا ابو حسين. جس نے اپنے خون سے دنیا کو دھویا وہ مرتبہ اسلام کا جس نے دو بالا کر دیا مرتبہ اسلام کا جس نے دو بالا کر دیا خون سے اپنے دو عالم میں اجالا تو جس گھڑی وہ لال سنگے ظلموں سے توڑا گیا Thank you.
اپنے پر سے خون قبروں پر لگا